अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद उल हक और आप देख रहे हैं स्पोर्टफिट यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान हॉकी ने होम सीरीज में कोरिया को 3-1 से शिकस्त दी। पहले 3 मैच बहुत एक्सक्लूसिव रहे और पाकिस्तान हॉकी टीम ने अपनी शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया और इसी मजबूत कारकर्दगी की बिना पर पाकिस्तान वर्ल्ड रैंकिंग पे 12वें नंबर पर चला गया। 2444.54 पॉइंट्स के साथ पाकिस्तान जब 12वें नंबर पर आया तो साउथ अफ्रीका की टीम यकीनन तंजीली की तरफ चली गई और 13वें नंबर पे आई और मलेशिया 14वें नंबर पे। पाकिस्तान की टीम इस कामयाब सीरीज के बाद वर्ल्ड कप के लिए हॉलैंड जा चुकी हुई है और उम्मीद की जाती है कि पाकिस्तान वहां पर अपनी रैंकिंग को मज़ीद बेहतर करे। पाकिस्तान हॉकी की बतदरीज बढ़ती हुई रैंकिंग और तरक्की हमारी गुफ्तगू हुई ग्राउंड में मोहिउद्दीन वानी साहब से, जो फेडरेशन के एडहॉक सदर भी हैं और आईपीसी मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी, यानी आईपीसी के अंडर पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड और स्पोर्ट्स के खेलों का सारा पाकिस्तान का निज़ाम भी आता है। वानी साहब से गुफ्तगू एक इनफॉर्मल अंदाज में हुई और जो सवालात उनसे पूछे गए उनका उन्होंने बहुत ही पुरुमीद जवाब दिया, लेकिन कुछ जवाबात ऐसे हैं जो आपको सोचने पे मजबूर करेंगे कि वानी साहब ने ये किस वजह से इस तरह के जवाब। आपके कमेंट्स की ज़रूरत होगी और सब्सक्राइब कीजिए स्पोर्टफिट यूट्यूब चैनल। इससे पहले कि हम लोग आपको वानी साहब का इंटरव्यू दिखाएं, आप सब्सक्राइब कर दीजिए स्पोर्टफिट यूट्यूब चैनल को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने खूबसूरत कमेंट्स भी दीजिए और शेयर करें ताकि दोस्तों तक एक बेहतरीन मैसेज पहुंच सके। चलते हैं वानी साहब से एक मुख्तसर सी गुफ्तगू के, क्योंकि हॉकी का तो नो डाउट कि एक बहुत बड़ा क्राइसिस था जिस पे आपने जिस तरीके से चल रहे हैं, बड़ा स्लो तो है लेकिन अब उसके रिज़ल्ट्स आना शुरू हैं, जिसमें ये सबसे मेन चीज़ है कि हॉकी ऊपर की तरफ जा रही है। नहीं, बेसिकली इससे बुरा हो नहीं सकता था ना हमारे साथ, तो उसके बाद रिकवर ही करना था। थोड़ा सा अपनी डायरेक्शन ठीक कर लें, टाइम इन्वेस्ट करें, एनर्जी इन्वेस्ट करें, यंगस्टर्स को इनकरेज करें, इंसेंटिव्स दें, फैसिलिटीज़ इम्प्रूव करें, ग्रास रूट पे फोकस करें, कॉन्टीन्यूसली मैचेस कराएं, कॉम्पिटिशन्स कराएं, इंटरनेशनल एक्सपोजर दिलाएं। तो ये रिकवरी एक दिन में तो नहीं हो सकती। आप जिसको प्रोग्रेस कर रहे हैं बस ये स्टार्ट है। इंशाल्लाह ये 2-3 साल में आप रिकवरी देखेंगे कि आप हमारी टीम को टॉप 10 में कम्पिटिटिव होकर देखेंगे और टॉप 10 के अंदर फिर सब बराबर होते हैं वही मुकाबले की हद तक। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हुकूमत से, प्राइवेट सेक्टर से, सबसे इस पर स्पॉन्सरशिप्स लाएँ। यंग जो नई यूथ है अंडर 10, अंडर 15, उसको एंगेज करें हॉकी में, उनको स्टिक्स प्रोवाइड करें, किट्स प्रोवाइड करें ताकि इसको एंजॉय करना शुरू करें। तो हम हॉकी के कल्चर को फेस्टिविटी के साथ ला रहे हैं। ठीक है सर, ये बताइए कि डेवलपमेंट जितनी भी हॉकी में हो रही है, नो डाउट कि अप टू मार्क है और एवरीवन इज़ सेटिस्फाइड, स्वाय चंद लोगों के, लेकिन इसका सर बेसिक जो म्यार होना चाहिए, ट्रांसपेरेंसी और शफाफियत का सिलेक्शन में क्या, और इस मामले में बताएंगे सर कि क्या हमारे इनिशिएटिव्स होंगे? देखिए, शफाफियत पे इस तरह एतराज़ नहीं कर सकता कि जो सिलेक्शन कमेटी के लोग हैं वो मेरे से बहुत बड़े हैं, प्रोफेशनल हैं, ओलंपियंस हैं, सारा कुछ है। बाकी कोई ब्लड प्रेशर का मॉनिटर तो नहीं है कि आप चेक कर लेंगे ये 120 बटा है। ये ह्यूमन जजमेंट है। ह्यूमन जजमेंट पे वो आपसे मेरे से बेहतर हैं। तो अगर गलती भी करेंगे तो कोई और सेट ले आएंगे, वो कोई और करेगा, आप कहेंगे उसकी गलती है, तो लेट देम डू इट। और 19-20 की गलती जो है कोई मसला नहीं। सर क्या देखते हैं मुस्तकबिल हमारे स्पोर्ट्स का? रोशन। थैंक यू वेरी मच। हॉकी में तो हम लोग तरक्की देख रहे हैं, ग्लासगो से टीमें वापस आ चुकी हैं और शायद एक बॉक्सर फिर मिस हुआ है, तो क्या इनकी तहकीकात होंगी सर? सर ये नेशनल कैरेक्टर है, गुर्बत है, पॉवर्टी है,
تو تحقیقات کر کے کیا کر لیں گے؟ وہ جس ایجنسی نے کرنی ہے اسپورٹس اتھارٹیز تو نہیں کر سکتی نا. آپ ایز اے میڈیا پرسن باہر جائیں اور سلپ کر جائیں تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ آپ کسی کے دل کا حال کیا کریں؟ تو لوگوں کی فائنینشیل مجبوریاں ہیں، وہ کر جاتے ہیں. ایک جس کا کرمنل ریکارڈ نہ اس کے بارے میں کیسے جج کریں؟ اگر ہر ایک کو روک دیں تو آپ کہیں گے جانے نہیں دے رہے. تو یہ چیزیں تو اللہ تعالیٰ کرے کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں اس کے بارے میں پریمپٹ کر سکیں. دل کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے. ٹھیک ہے سر، مجھے یہ بتائیے کہ کرکٹ اتفاق سے میرا اور آپ کی آج فرسٹ انٹریکشن ہے، اور اس میں فیل کر رہا ہوں کہ ہماری ویٹ لفٹنگ کا ایک میڈل پاسبل تھا اگر نیگلیجنس نہ ہوتا پاکستان سے. اگین یہ نیشنل کیریکٹر کی بات ہے. ڈوپنگ پہ نیشنل لیول پہ میڈیا میں کنڈمنیشن کی وہ لہر نہیں چلی. جب تک آپ نیم اینڈ شیم نہیں کریں گے ان لوگوں کو جنہوں نے پاکستان کا نام بدنام کیا. ہم ان کی پالیٹکس میں انہوں نے بین کیا ہے، آپ بجائے جو بین ہوئے ہیں ان کو شرمندہ ہونا چاہیے تاکہ، اور ہمیں آگے کے لیے اپنی اصلاح کرنی چاہیے. تو اس کا بین رہنا چاہیے. ان ویٹ لفٹرز نے ہمیں پاکستان نے بہت بدنام کرا ہے، ہمیں ان کو پروسیکیوٹ بھی کرنا چاہیے. اور انشاءاللہ اب ڈوپنگ کی ایلیگیشنز آئندہ نہیں آئیں گی کیونکہ اب ہم ڈوپنگ اتھارٹی بن گئی ہے، ان کی اویئرنیس بھی ہو رہی ہے، سوری بھی ہو رہی ہے. تو نیشنل امیج اس وقت کہاں جاتا ہے جب ہم پہ ڈوپنگ ایلیگیشن لگ جاتے ہیں. تو وہ اس ڈوپنگ کر کے میڈل لینے سے بہتر ہے اب گھر واپس آ جائیں. سر اسی میں جس طرح آپ نے کہا یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ ان پہ بین کنٹینیوس رہنا چاہیے، اور میرے خیال سے سینسیبلی یہی ڈیسیژنس بہترین. بٹ سر یہ اس میں کلین اسپورٹس اس پہ جس طرح سر نو کی بات میں کرنے لگا ہوں وہ تو 100% کلین ہے. ایک اور بچہ ہے جس نے ریکارڈ بنایا سر. بات یہ ہے کہ گولڈ میڈلسٹ ہے. دیکھیں رشیا میں بھی ہر بندہ تو ڈوپنگ نہیں کرتا لیکن سر ان کے پلیئرس کھیلے ہیں نہیں، بین بھی لگا انڈر دا وائٹ فلیگ سر. یہ ہاں لیکن میں تھا. ڈوپنگ کی نیشنل اتھارٹی میں گیا تھا، وہاں رشیا واز نیمڈ اینڈ شیمڈ لائک اے کنٹری. وہ انڈیویجولوں کو نہیں کیا، ان کا وہ جو ڈیلیگیٹ تھا وہ آئسولیٹڈ امبیرسڈ بیٹھا تھا. تو ابھی تک ہم اس پہ بات نہیں کرتے کہ ہمیں اپنا کریکٹر ٹھیک کرنا ہے اور بچوں کو سمجھانا ہے کہ اٹس آنریبل ٹو فیل دین ٹو چیٹ اینڈ ٹو ون. تو جب تک ہم اس چیز پہ نہیں آئیں گے توجہ، باقی یہ آپریشن باقی اولمپک ایسوسیشن ہے وہ اس کو ڈیل کر رہی ہے. حکومت اس میں براہ راست انٹرفیئر نہیں کرتے، نہ کرنی چاہیے. فیڈریشن کے معاملات میں ہمارا کام ہے ان کو سپورٹ کرنا. جہاں اولمپک ایسوسیشن ہمیں کہے گی کہ ہمیں سپورٹ کرو ہم حاضر ہیں، فیڈریشنز کہیں گے ہمیں سپورٹ کرو، لیکن فیڈریشن کو اپنا بھی ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا. وہ سارے دوست وانی صاحب پہ شاید تنقید کریں، لیکن اپنا میرا ذاتی خیال ہے کہ پاکستان ویٹ لفٹنگ فیڈریشن کے جلد سے جلد انتخابات کروا کے اور اس میں شفافیت اور اکاؤنٹیبلٹی آن دا ٹاپ ہونی چاہیے. کلب اسکروٹنی کریں، ووٹنگ لسٹ جاری کریں اور شفاف الیکشن کروا دیں تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. جبکہ نو دستگیر بٹ کے لیے ہمیں فائٹ کرنی چاہیے اور اسے ایز اے فیئر پلے دنیا میں ثابت کرنا چاہیے کہ جو شفاف پلیئر ہیں حکومتیں اور ادارے ان کا ساتھ دیتے ہیں. جبکہ ہاکی کے لیے ہم لوگوں کو پر امید رہنا چاہیے اور کچھ عرصہ انتظار کرنا چاہیے. وانی صاحب نے 3 سال کا ٹائم دیا اور امید کی جاتی ہے کہ اگلا ورلڈ کپ ہمارا ہو. اس میں بھی امید یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان اپنے سخت حریف انڈیا کے ساتھ اور انگلینڈ کے ساتھ میچ کھیلے گا اپنے پول. اور امید ہے کہ پاکستان اگر 2 میچ جیت گیا تو اگلے مرحلے میں داخل ہو جائے. امید پہ دنیا قائم ہے کیونکہ ہمارا پینلٹی کارنر اور پینلٹی اسٹروک اور گول کیپنگ ایک ویک پوائنٹ. ہم لوگ پر امید ہیں نئے کپتان سے ابوبکر غنی اور وانی صاحب سے جو ہم سے زیادہ پر امید اور اسٹرانگ ہیں اپنے ویژن کو لے کر، اور وہ ارد گرد کی باتوں کو بالکل بھی اگنور کر رہے ہیں جو خام خواہ کی باتیں اور تنقید ہو. وہ فوکس ہیں ہاکی کی ترقی اور ان کی ٹیم زیادہ سے زیادہ مضبوط ہوتی جا رہی ہے. فورن کوچز بھی آ چکے ہیں اور ہم لوگ ایک بار پھر امید سے ہیں کہ ایک اور ایڈ ہاک کمیٹی اس بحران کو حل کرنے میں کامیاب ہو. اپنے کمنٹ ضرور دیجیے. اللہ حافظ.